آخر میں دوستو آپ لوگوں کا جو حکم ہے اس کی غزل کر سنوں. یہ غزل کوئی میں نے 30-35 برس پہلے لکھی تھی اور بہت سنی جاتی تھی اور بہت پڑھتا بھی تھا, لیکن پھر وہ نہ جانے کہاں بھول بھال گیا تھا اور برسوں نکل گئے. اب نہ جانے کیا ہو گیا ہے کہ میں جس دیش میں جاتا ہوں, جس شہر میں جاتا ہوں, وہاں کے لوگ اس غزل کو یاد کرتے ہیں اور مجھ سے حکم دیتے ہیں کہ یہ شعر ضرور سناؤ. پتہ نہیں کیسے واپسی ہوئی اس کی. تو آپ کا حکم ہے, سو حاضر ہے. صاحب اگر خلاف ہیں ہونے دو, اگر خلاف ہیں ہونے دو, جان تھوڑی ہے, جان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہیں ہونے دو, اگر خلاف ہیں ہونے دو, اگر خلاف ہیں ہونے دو, جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے, کوئی آسمان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہیں ہونے دو, جان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہیں ہونے دو, جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے, کوئی آسمان تھوڑی ہے. لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں, لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. لگے گی آگ تو لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. میاں ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے. ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے. ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے. ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. ہمارے منہ سے جو نکلے ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے. ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. صاحب شعر سنے کہ میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں. جانتا ہوں, میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. میں جانتا ہوں, میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے, اور جو آج صاحب مسند ہیں, جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے. جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے, اور سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. سبھی کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے. سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے. سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی